मैं ज़ैगम नकवी साहब आपकी तरफ आना चाहूँगी। मुझे पहले आप पिम्स अस्पताल के बारे में थोड़ी सी तफसीलात बताइएगा। मैं जानना चाहूँगी कि कितने दरवाजे हैं बेसिकली, आखिर इतनी दिक्कत जो है वो किस लिए आ गई। चिल्ड्रन वार्ड का बताइए कि उसमें कितने दरवाजे लगे हुए हैं, कोई एमरजेंसी एग्जिट वहाँ पर मौजूद था या नहीं था? देखिए, पिम्स हॉस्पिटल रावलपिंडी इस्लामाबाद समेत जो इस इलाके का अगर कहें तो एक बड़ा हॉस्पिटल है और यहाँ पे जो मरकज़ी दरवाजे हैं वो अगर बात करें तो वो 5 से 6 बनते हैं, लेकिन एट अ टाइम ये 3 दरवाजे कम से कम खोल के रखते हैं जहाँ से मरीज़ आते हैं इमरजेंसी की सूरत में भी आना हो। इसमें आगे शोबा जात हैं, चिल्ड्रन हॉस्पिटल इन्होंने अलग से किया हुआ है, उसकी इमरजेंसी गेट एक अलग है और उसकी तरफ जो चिल्ड्रन हॉस्पिटल है उसका गेट उन्होंने अलग से रखा हुआ है। ये गायनी वार्ड और चिल्ड्रन वार्ड इन दोनों को उन्होंने एक साथ जोड़ा हुआ है। उसके दरमियान में एक सिर्फ गैलरी है, उसमें से गुजर के एक दूसरे के साथ ये जुड़ जाते हैं। जहाँ से आग लगने का वाक़या रिपोर्ट हुआ है वहाँ तक पहुँचने के लिए मेन रास्ता वही बनता था, वो चिल्ड्रन हॉस्पिटल एमरजेंसी जो है उसमें से ही दाखिल होना था। लेकिन जो ही जैसा अभी रज़िया ने बताया कि वहाँ से दाखिले के वक्त वहाँ पे दरवाजे बंद थे, उसमें इंतज़ामिया के मुख्तलिफ वजूहात बताई। उन्होंने कहा कि यहाँ से बच्चे चोरी होते थे, इस वजह से उन्होंने ताला लगाया हुआ था, वहाँ से फौरी तौर पे एंट्री नहीं हो सकी थी, इसी वजह से वहाँ पे ताख़ीर हुई। और जो एग्ज़िट गेट था, एग्ज़िट गेट के बाहर भी गार्ड 24 घंटे मौजूद होना चाहिए था। कहा यह जा रहा है कि वो दरवाज़ा भी नहीं खोला गया था और इसी वजह से ये रेस्क्यू ऑपरेशन में कुछ ताख़ीर जो नहीं ज़ैगम नकवी साहब, जो नहीं खोला गया वो क्यों नहीं खोला गया, इसकी वजह क्या थी? वो कितने अरसे से बंद था वैसे? नहीं, उसमें कोई ये नहीं था कि वो फिर खुला नहीं है, लेकिन वो कह रहे हैं कि 3 से 4 मिनट या 2.5 से 3 मिनट वो जो है उसको खोलने में लग गए। और ये देखें, इतने बड़े हादसे में 2.5 से 3 मिनट काफ़ी टाइम होता है, उसमें बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है। और ये आग लगी थी और ये आग जो अगर हम बात करें तो आग बेसिकली जो इंतज़ामिया भी कह रही है और इस वक्त जो CCTV फुटेज जिसका जिक्र मिनिस्टर ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी किया, शॉर्ट सर्किट का बता रहे हैं। कह रहे हैं कि 6:38 पे एक चिंगारी जो है वो AC से बाहर निकलती है, वो जो CCTV फुटेज में देखी जा सकती है और 2 से 3 मिनट के अंदर वहाँ पे जो है वो आग और धुआं जो है वो देखा जा सकता है। लेकिन इसमें जो रिस्पांस टाइम है अगर वो हम देखें तो वो काफ़ी रेस्क्यू इदारों का तो बेहतर था, लेकिन जो इंतज़ामी अमूर थे यहाँ पे पिम्स की अगर बात करें तो पिम्स में ये इंतज़ामी अमूर में काफ़ी नहली और नेगलिजेंस देखी जा सकती है कि यहाँ पे जो वालदैन, हमने खुद उनको सुना है कि जो डॉक्टर्स जिनकी ड्यूटी थी, ड्यूटी रोस्टर में उनके नाम थे लेकिन वो डॉक्टर्स मौजूद नहीं थे। लेकिन डॉक्टर्स की जो CCTV फुटेज है, ये चूँकि वालदैन का इल्ज़ाम था, लेकिन जो मिनिस्टर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में CCTV फुटेज का जिक्र किया है उसमें उन्होंने कहा है कि डॉक्टर्स उसमें मौजूद नज़र आ रहे हैं। और उसके बाद वो आग काबू पाने का अमल जो था वो जैसे हुआ कि जो उसके शीशे तोड़े गए गैलरी के, उस शीशे तोड़ के वहाँ से एंट्री की गई और एक जो बच्चा है वो उसकी एक जो अपनी कोई चाची है उसने उस बच्ची को वहाँ से रेस्क्यू किया है। और ये डॉक्टर्स जो हैं वो क्लेम कर रहे थे कि शायद उनके किसी लीडर डॉक्टर ने जो है वो इस बच्ची को रेस्क्यू किया है। एक बच्ची जो बची है, 14 जो मासूम हैं वो इस लुकमा अजल बने हैं और उसमें जो जिम्मेदारान हैं उसके लिए एक इंक्वायरी कमेटी फौरी तौर पर पिम्स ने भी अपनी तश्कील दी और उन्होंने फैक्ट फाइंडिंग जो है वही फैक्ट फाइंडिंग जो मिनिस्टर को ब्रीफ किया गया, मिनिस्टर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में आके सब कुछ वो बताया कि किस तरह CCTV फुटेज में देखा जा सकता है कि वहाँ से एक नर्स जो है वो चिंगारी देखती है। ये वाला मामला एक नर्स यानी कि एक नर्स जो है वो मौका पर मौजूद थी, उनके मुताबिक जो है वो नर्स मौका पर मौजूद थी जिसने ये चिंगारी गिरते हुए देखी है। जी बिल्कुल, वो उन्होंने। ज़ैगम नकवी साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि इस वक्त सरकारी अस्पताल जो है अगर इस्लामाबाद की बात की जाए तो वहां पर किस तरह के इंतजामात हैं? क्या वो भी इसी तरह की गफलत का शिकार है? जी देखिए, पिम्स के अलावा अगर हम इस्लामाबाद में बात करें तो पोली क्लिनिक एक बड़ा हॉस्पिटल है, उसके बाद फेडरल जनरल हॉस्पिटल है और उसके अलावा जो छोटी छोटी डिस्पेंसरीज जो हैं वो मौजूद है। ये बड़े 3 नाम जिनको हम काउंट कर सकते हैं कि ये बड़े हॉस्पिटल्स मौजूद हैं और इनमें कुछ अरसा कबल जो है वज़ीर आज़म ने किसी हादसे पर जो सेफ्टी मेजर्स हैं फायर के हवाले से वो भी इंस्टॉल करने के वाज़े
اقدامات کرنے کی ہدایت کی تھی، لیکن اس میں بھی آج ہم نے یہاں پہ دیکھ لیا ہے کہ جو فائرز ہے اس کے حوالے سے کیا اقدامات ہیں۔ باقی ہاسپٹلز میں بھی آج کے بعد تو اللہ کرے کہ یہ بہتر ہو کہ تمام ہاسپٹل جو ہیں وہ اپنے فائر سیفٹی جو ہے وہ میئرز لیں، لیکن جو اس وقت تک دیکھا جاتا ہے تو تمام ہاسپٹلز میں اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، لیکن اس کے بعد ان کو فائر بریگیڈ کے عملہ، ریسکیو کے عملے جو ہیں وہ وہاں پہ آ کے فائر فائٹنگ کرتے ہیں۔ لیکن اوورآل اگر اب بات کریں تو یہ اسلام آباد کا بڑا ہاسپٹل یہ پیمز ہی ہے، جس میں اتنے بڑے شعبے ہیں اور اس کو کیٹر کرتا ہے یہ بڑے کشمیر سے لے کے گلگت بلتستان، کے پی کے ہزارہ جو ہے، اس میں سے جو مریض ہیں وہ اسپیشلائزڈ جو کیئر کے لیے، اسپیشلائزڈ علاج کے لیے یہاں پہ اور اسی کے بارے میں زیغم نقوی صاحب، یہ وہی ہسپتال ہے کہ پیچھے دنوں حکومت کی طرف سے اسی کے بارے میں جو ہے نا وہ اس کو کافی سرخیوں میں بنایا ہوا تھا کہ پیمز ہسپتال میں تمام طرح کے جو ہے نا وہ جو حفاظتی اقدامات موجود ہیں، ہر طرح کا علاج جو ہے وہ وہاں پر میسر ہے، تو اسی ہاسپٹل کی بار بار جو ہے نا حکومت کی طرف سے بات کی جائی تھی۔ رضا جی، میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی کہ اس وقت جو ہے وہ وزیر اعظم صاحب نے بھی جو ہے نوٹس لے لیا ہے اور متعدد جو ہے وہ منسٹرز بھی آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، بیانات بھی دے رہے ہیں، کیا کچھ عملی طور پہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ بہت ہائی پروفائل کیس شمال ہے اس کو دیکھا جائے تو، کیونکہ 14 معصوم جانیں، کس کی غفلت ہے کس کی نہیں ہوتی انکوائری رپورٹ میں پیش آئے گا، لیکن وزیر اعظم پاکستان کا جو نوٹس ہے اس میں سب سے پہلے سیکٹری کو معطل کرنا، پھر مصطفیٰ کمال صاحب کو جب یہ علم ہوا کہ یہاں پر یہ واقعہ پیش آئے تو اس وقت کراچی میں موجود تھے، وہ فلائٹ لے کر آئے اور یہاں پر پیمز ہسپتال میں تقریباً 3:30 سے 3:45 کے لگ بھگ وہ آئے، وہ کافی پریشان دکھائی دے رہے تھے، ان کی باڈی لینگویج بہت چینج تھی۔ یہ حادثہ ایسا ہے اس نے ہر آنکھ کو اشکبار کیا ہوا ہے، لیکن اس وقت جو مصطفیٰ کمال صاحب کی جو لینگویج تھی وہ بھی بہت چینج تھی، اگریسو بھی تھے، ساتھ پریشان بھی تھے، کیونکہ یہ چھوٹا واقعہ نہیں ہے، پریشان بھی تھے، یعنی کہ جو لوگ ہیں۔ جی ٹھیک ہے، کنٹینیو کیجئے۔ ہاں جی، اگریسو اس طرح سے تھے کہ ایک خاتون نے سوال کیا ان سے کہ آپ کو 2 سال ہو گئے ہیں اور یہ واقعہ پیش آیا ہے، تو ان خاتون نے آگے سے کہا، انہوں نے مصطفیٰ کمال صاحب نے جواب دیا، تو اگر مجھے 2 سال یہاں پر ہو گئے ہیں تو آپ مجھے گولی مار دیں۔ ان کے پاس کیونکہ وہ اندر کی جو ایک ایگریشن تھا نا وہ ان کا باہر نہیں نکل رہا تھا، وہ ایک سانحہ کا افسوس تھا، ان کے اوپر ذمہ داری زیادہ تھی کیونکہ ساری ان کی منسٹری انوالو ہے، پیمز سے ان کے کمیٹیز میں خاص طور پہ بہت بحث ہوتی ہے، پیمز کا خاص طور پہ جو انتظامیہ کی اگر دیکھا جائے غفلت اس موقع پر ہے یا نہیں ہے وہ تو رپورٹ میں سب پتہ چل جائے گا، لیکن پیمز انتظامیہ ہسپتال میں مریضوں کو جو سہولیات دینے سے قاصر ہوتی ہے۔ بہت سارے مریض ہیں، ہم جب جرنلسٹ آپس میں کھڑے تھے تو یہی بات کر رہے تھے کہ یہاں پر جو سہولیات ہے اس کا فقدان نظر آتا ہے، کمیونیکیشن کا فقدان نظر آتا ہے، ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ کوئی ہاتھ نہیں آتا، سب ایک دوسرے کے اوپر ذمہ ڈالتے ہیں۔ روٹین میں بھی اگر روٹین کے کیسز دیکھے جائیں تو روٹین کے کیسز بھی ایسے ہیں، بن سینٹر میں ایک آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا تھا، یہی ہسپتال ہے جہاں جس کی یہ جو نومولود بچے جہاں پر داخل تھے اس کی نرسری سے بچے چوری ہونے کے واقعات سامنے آئے، یہی وجہ ہے کہ وہ الرٹ تھے۔ عموماً یہ ہوتا ہے آپ کسی بھی PICU میں ICU میں آپ جاتے ہیں، باہر ایک گارڈ موجود ہوتا ہے، گارڈ آپ کو اندر جانے نہیں دیتا، آپ کی اگر یا تو آپ کو کارڈ جاری ہوتا ہے کہ اپنے مریض کو دیکھنے کے لیے، اسی طرح جو یہ جو نرسری ہوتی ہے بچوں کی یہاں پر تو ویسے بھی کسی سٹاف کے جو لوگ ہیں، جو عام سٹاف کے لوگ ہیں وہ بھی نہیں جا سکتے کیونکہ یہ بچے ان کو وائرسز لگنے کا خدشہ ہوتا ہے، یہ بہت چھوٹے بچے ہوتے ہیں، بڑے ونڈریبل حالت میں ہوتے ہیں، ایسے میں گارڈ سب سے بڑی غفلت تو یہ نظر آتی ہے کہ جو دروازہ تھا اس کو لاک کر کے گارڈز یا سٹاف یا عملہ جو بھی تھا وہ سکون سے سو گیا کہ تالا لگا ہوا ہے، ظاہر ہے وہ نومولود بچے ہیں، نہ انہوں نے باہر آنا ہے، نہ ان کو کوئی چیز چاہیے ہوتی ہے، ان کو تو صرف آکسیجن چیک اینڈ بیلنس ہوتا ہے، ان کو کوئی کھانے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، ان کے کوئی باقی ٹیسٹ ایسے نہیں ہوتے، ان کو تو بس صرف انکیوبیٹرز میں رکھا جاتا ہے تاکہ جو ان کی جو مصنوعی آکسیجن ہے وہ بحال رہے، کیونکہ پری میچور برتھ ہوتی ہیں اور انتہائی نگہداشت میں رکھا جاتا ہے ان کو۔ بالکل صحیح۔ رضیہ خان صاحبہ اور زیغم نقوی صاحب، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا، آپ سارا دن جو ہے وہ پیمز ہسپتال کے باہر موجود رہے اور تفصیلات کیا۔ ناظرین، جس طرح سے ابھی رضیہ خان نے کہا کہ مصطفیٰ کمال صاحب کی باڈی لینگویج نہیں ٹھیک تھی، وہ ظاہری بات ہے مصطفیٰ کمال صاحب نے اپنی زندگی میں بہت سارے حادثات ایسے دیکھے ہیں، بلدیہ فیکٹری کا حادثہ بھی انہوں نے دیکھا، پھر انہوں نے ثانیہ گل پلازا بھی دیکھا، تو وہ کافی زیادہ اندر سے جو ہے نا وہ دکھی ہوں گے کیونکہ وہ تحقیقاتی کمیٹیاں بھی بنتی ہیں، کمیشن بھی بنتا ہے، لیکن پھر ہوتا کچھ نہیں ہے، تو وہ اس لیے کافی پریشان بھی ہوں گے ویسے۔ اور دوسرا یہ کہ ہمارے ملک کے اندر جو ہے وہ حلیے بدل کر کافی وزٹ کیے جاتے ہیں۔ ابھی پچھلے دنوں ایک مریم اورنگزیب صاحبہ کی ویڈیو بڑی گردش کر رہی تھی کہ وہ جناح ہسپتال کا وزٹ کر رہی ہیں اور انتظامات چیک کر رہی ہیں، تو میرے خیال میں یہ وزٹ جو ہے وہ آپ کو تقریباً ہر ہسپتال میں کرنا چاہیے تاکہ دیکھ سکیں کہ کون سے ہسپتال میں کون سی غفلت جو ہے وہ برتی جا رہی ہے۔ آپ کے سرکاری ہسپتال کے اندر جو ہے نا یہ حکمران تو اپنا علاج کرانا مناسب نہیں سمجھتے اور کہتے ہیں کہ جی ہمارے جو پلیٹلیٹس ہیں وہ آگے پیچھے ہو گئے ہیں، ہم یہاں پر اپنا علاج نہیں کرا سکتے، کچھ کہتے ہیں کہ جی ہمیں پیمز میں نہیں ہمیں شفا میں جانا ہے، لیکن
جہاں پر ایک غریب کا علاج ہونا ہوتا ہے، اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. اور یہ ملک صرف ان مٹھی برابر لوگوں کا نہیں ہے، یہ ملک ان عام لوگوں کا ہے جن کی سسکیاں آج ابھی بھی میرے اس اسٹوڈیو میں بھی سنائی دے رہی ہیں، ان والدین کی جن کے دکھ کا مداوع نہیں کیا جا سکتا. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد پروگرام جاری ہے.